السلام علیکم ناظرین، استقبال ہے ہمارے یوٹیوب چینل پی آئی اسلامک نیوز پر۔ امید ہے کہ آپ حضرات خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آپ کو یہ خبر سن کر بہت خوشی ہوگی۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ حضرت مولانا قاری سید عثمان منصور پوری رحمہ اللہ علیہ کے صاحبزادے مفتی سلمان منصور پوری صاحب دامت برکاتہم دارالعلوم دیوبند کے استاد بن چکے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی مفتی صاحب کی خدمت کو قبول فرمائے اور اللہ رب العزت ان کی عمر بے برکت عطا فرمائے۔ آمین۔ جزاک اللہ خیر۔